दोस्तों मैं आदिल खान आज़ाद, आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया। अमेरिका और इसराइल में कुदरत का कहर बरप रहा है, ख़ासतौर से अमेरिका में। इसराइल में उस लेवल का नुकसान नहीं है जिस लेवल का नुकसान अमेरिका में हुआ है। सिर्फ माल की तबाही नहीं हुई है, जान का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। 31 लोगों की मौत या 30 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। और सिर्फ कुदरत, घर के घर उड़ गए, ट्रक, पेड़ और घर और बिल्डिंग सब तबाह है। अमेरिका में बहुत बड़ा तूफान आया है और इजराइल में आग कहर बरपा रही है। पहले अमेरिका की खबर ले लीजिए। यूएसए टुडे वेबसाइट और अखबार, और ये बताया है कि तबाही का दौर जारी है। टॉर्नेडोज जो वहाँ पर आते हैं ना, बवंडर, उसकी वजह से जो तूफान, टॉर्नेडोज के साथ साथ तूफान भी जो आते हैं, उनकी वजह से 3 स्टेट जो हैं अमेरिका की वो हिट हुई हैं। 3 सूबे हिट हुए हैं। इनमें 32 लोगों की जान अब तक जा चुकी है। हो सकता है जब तक आप देखें अपडेट हो जाए खबर। और बताया गया है कि 14 लोग जो हैं वो केंटुकी में मारे गए हैं, 7 लोग मिसूरी स्टेट में मारे गए हैं। केंटुकी और मिसूरी वो 2 स्टेट हैं जहां सबसे ज़्यादा इस बवंडर का जो कहते हैं कि कहर देखने को मिला है। और तीसरी स्टेट वर्जीनिया है जहां 2 लोग मरे हैं। बाकी और लोगों की भी टोटल जो बताया गया है वो 32 है। 32 लोग हिट हो चुके हैं, 32 लोग मारे जा चुके हैं और 3 स्टेट हिट हुई हैं, केंटुकी, मिसूरी, वर्जीनिया। और इनकी तस्वीरें मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। थोड़ा सा खौफ में डालने वाली तस्वीरें हैं भैया ये। रॉयटर्स ने हालांकि इससे पहले लिखा था 18 तारीख को रात को 2:22 पे 18 मई को कि सीवियर स्टॉर्म जो है वो आया है अमेरिका में और 21 लोग मारे गए हैं। लेकिन 18 मई में ये अपडेटेड खबर अमेरिका की वेबसाइट और अखबारों में मुझे मिल गई। अब ज़रा देखिए तबाही का मंजर जो लियो गोल्डन ने दिया है। ये एक वीडियो से स्क्रीनशॉट दिया है। अब आपको इसमें क्या दिख रहा है ग्राउंड पर? यहाँ कुछ नहीं था सिवाय खूबसूरत जगहों के। सब जगह चीथड़े पड़े हुए हैं, घरों के, पेड़ों के, हर चीज़ उड़ी हुई है। एक भी पेड़ पर आपको एक पत्ता नहीं मिलेगा। नीचे से पोल की तरह पेड़ खड़े हुए हैं, सब कुछ उड़ गया है। गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, हमने तो गाड़ियाँ पड़ी हुई देखी हैं। और फायर ट्रक्स भी 2 टुकड़े पड़े हुए हैं। इतना ज़बरदस्त तूफान आया, उठा के ले गया और पटक दिया सारी चीज़ों को। ये इन्होंने लिखा है और उन्होंने कहा है कि सूरज उगा है केंटुकी में और तबाही के नज़ारे, टॉर्नेडो की रैम्पेज के नज़ारे हमारे सामने हैं। 50 मिलियन पीपल स्टिल फेस वेदर रिस्क। 50 मिलियन पीपल इस मौसम का कहर अब भी फेस कर रहे हैं, झेल रहे हैं। और इन लोगों के पास कोई पैसा नहीं होगा, कोई भी पैसा नहीं हासिल नहीं होगा अमेरिका की गवर्नमेंट से कि अपने घरों को, अपनी आशियानों को दोबारा बना सकें। घर बड़ी तादाद में तबाह हुए हैं, अभी बताता हूँ मैं। और ये रैम रेविसा डेल ने भी जो लिखा है उसमें पहले फ़ोटो देख लीजिए। ये वो घर हैं, बिल्कुल एक कोने वाला घर तो बिल्कुल पूरी इमारत तहस नहस, नीचे ज़मींदोज़ हो चुकी है। बाकी घरों की छतों में भी भाड़ पड़े हुए हैं और गाड़ियाँ ये खड़ी हुई हैं, इनमें भी बड़े टूट फूट हुई है। और ये बताया गया है कि मिसूरी, केंटुकी में जो है काफ़ी लोग मारे गए हैं। इसके अलावा 2 लाख लोग जो हैं उनके पास बिजली नहीं है, हज़ारों लोग भाग गए हैं और बहुत से लोग अभी भी बताया जा रहा है लापता हैं। मिशेल एफ ओजाकी ने जो फ़ोटो शेयर किया है, मैंने इसका एरियल फुटेज देखा था। ये एक चर्च है, चर्च का जो उनका जो भी मीनार वगैरह कहते होंगे वो गिरा पड़ा है और उसी के ज़मीन में नीचे सारा, मैं फुल फ्रेम आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ। फुल फ्रेम देखिए, मुझे मत देखिए। ये फुल फ्रेम, पिछला भी आपने फुल फ्रेम देखा ही होगा। तो ये जो है ना, ये सारा मलबा नीचे गिरा पड़ा है, उसका वो जो स्ट्रक्चर ऊपर से गिर गया, बेल वगैरह होती है। और ये तबाही वहाँ पर मची है केंटुकी में। और ये यूएसए टुडे ने भी खुद ये फ़ोटो दिए हैं। अब 2 औरतें एक दूसरे के कंधे पे हाथ रखे हुए एक दूसरे को सहारा दे रहे हैं। दोनों के ही घर उजड़ चुके हैं, दोनों ने ही जो ख्वाब, जो आशियाने देखे थे, सब खत्म है। अब सोचिए इसराइल कितने हमले कर रहा है। मैं इसराइल की कहानी तो बाद में दिखाऊंगा। अमेरिका कितना ताकतवर है, लेकिन क्या कुदरत के आगे भी ताकतवर है? नहीं, कुदरत के आगे तो कोई अमेरिका नहीं है। लाखों करोड़ों अमेरिका यूं ही चुटकी में ऐसे हो जाते हैं। कुदरत की ताकत ऐसी चीज़ है, सुपर पावर और सुप्रीम पावर। ये तो मसला है। आम लोग का आशियाना उजड़ जाता है और उनको कोई पैसा नहीं देता। पैसा चला जाता है किसी और मुल्क में, किसी और मुल्क के ख़िलाफ़ जंग में गोला बारूद देने के लिए। इन लोगों को पैसा देना चाहिए ताकि अपने आशियाने दोबारा बना सकें बेचारे। गाड़ियाँ इनकी तबाह हैं इस फ़ोटो में। उन 2 औरतों के बाद आप देख रहे हैं सब कुछ तबाह है, खेत, फसल वगैरह सब है। अब ज़रा वीडियो आप देखेंगे ना तो आपको हैरत होगी।
میں آپ کو یہ جو انہوں نے ملٹری کانفلکٹس نے شیئر کیے ہیں ویڈیو، اس میں آپ کو دوسرا ویڈیو دکھاتا ہوں. ایک موبائل سے بنا ہوا ہے کہیں کھڑکی سے، بیلکنی سے، اور آپ کو دوسری بلڈنگ کی چھت دکھ رہی ہے، اور چھت ایک دم سے طوفان اڑا لے جاتا ہے، پوری بلڈنگ کی چھت کو اڑا لے جاتا ہے. یہ طوفان کی، اب یہ قدرت کی آپ دیکھ رہے ہیں طاقت کیا ہوتی ہے طاقت. اور میں آپ کو اس میں کا ایک چوتھا ویڈیو دکھاتا ہوں اسی ٹویٹ میں. آپ دیکھیں گے یہ بھی کسی کے گھر سے بنایا ہوا ہے، اور چاروں طرف وہ بندہ کیمرہ گھما رہا ہے. کہیں کار ٹوٹی پھوٹی، گھر ٹوٹے پھوٹے ہیں، سارے اسٹرکچر، گارڈن وغیرہ، اس کی فینسنگ سب کچھ ٹوٹی پھوٹی ہے. اور طوفان کے بعد بارش بھی ہو رہی ہے، کچھ بچا ہے؟ ہر طرف تباہی کے مناظر ہیں. لوگ بیچارے مطلب قدرت کے آگے بے بس ہے ہر کوئی. وہ جانتے ہیں کہ ہم جہاں رہتے ہیں وہ جہاں جو چاہیں کر لیتے ہیں، وہ ان کی طاقت ہے، لیکن وہ جو اوپر والے کی طاقت ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے کا طوفان تھا. جیو ٹیک پاور میں دیکھیے ذرا، اتنا بڑا یہ ٹورنیڈو اٹھ رہا ہے، ٹورنیڈو کہہ دیا، ٹورنیڈو اٹھ رہا ہے، بونڈر، یہ کالا کالا جو اٹھ رہا ہے. مطلب اس طریقے سے سڑک پر وہیکلس آ رہے ہیں، پیچھے ٹورنیڈو آ رہا ہے، لوگ گھبرا رہے ہیں، چلا رہے ہیں. اور یہ بالکل زمین سے آسمان تک، آپ ہاریزونٹل میں، ورٹیکل میں دیکھیے، پورا آسمان تک یہ ٹورنیڈو گیا ہے. یہ قدرت کی طاقت ہے. چلیں اسرائیل کی بات کریں. اسرائیل میں آگ لگی ہے پھر سے. فائر فائٹر بیٹلنگ بلیز نیئر ناردرن کیبوٹس جینف آرڈر. اب یہاں بھی لوگوں کو باہر نکالا گیا ہے، اور ایک جگہ ہے ناردرن کیبوٹس میں، وہاں پر یہ آگ لگی ہوئی ہے. فائر فائٹرز اب بھی جوجھ رہے ہیں، آگ بجھ نہیں رہی ہے. یہ وہ اس آگ کی تصویریں ہیں جو میں آپ کو تھوڑا کلر چینج کر کے دکھا رہا ہوں. ہاریٹس نے شیئر کیا ہے یہ ویڈیو، اور یہ آپ 2-3 اس کے اسکرین شاٹ دیکھ لیجیے، ویڈیو نہیں دکھا رہا، کس طریقے سے دھواں اٹھ رہا ہے. حالانکہ یہ بتایا ہے کہ اوپن ایریا میں، رامت حشوفیت ایک ایریا ہے، وہاں پر اوپن ایریا میں یہ آگ لگی. فی الحال اس کے بعد مجھے یہ پتہ چلا، جب اسرائیل وار روم کو میں نے پڑھا رات میں، تو انہوں نے اس کے بعد یہ اپلوڈ کیا 3 گھنٹے بعد کہ اسرائیل فائر اور ریسکیو سروس کے جو فائر فائٹرز ہیں وہ لگاتار جنگ لڑ رہے ہیں کہ کس طریقے سے کیبوٹس رامت حشوفیت میں آگ کو بجھایا جا سکے. چونکہ ہیوی اسموک ہے، بہت گھنا دھواں ہے، بہت زیادہ دھواں ہے. ان لوگوں نے عرض کیا ہے، لوگوں سے اپیل کی ہے کہ اپنے اپنے گھروں کے دروازے کھڑکیاں بند کر کے رکھیے. لیکن یہاں پر ایک چیز اور ہے. دا جوئش نیشنل فنڈ از ایڈوائزنگ، جوئش نیشنل فنڈ جو ہے وہاں کا، اسرائیل کا، اس نے لوگوں کو ایڈوائز دینی شروع کر دی ہے، لوگوں سے کہنا یہ شروع کر دیا ہے کہ جو ہے آپ اپنے اپنے رامت منشے پارک جو علاقہ ہے اسے بالکل خالی کر دیں. آپ اپنے گھروں کو چھوڑ کر چلے جائیں، یہ آگ پھیل سکتی ہے. یعنی وہاں بھی کچھ بڑا ہو سکتا ہے. اور یہاں بھی قدرت کا جو ہے وہ قہر ایک عجیب طریقے سے دیکھنے کو مل رہا ہے. امریکہ میں طوفان وہ والے آتے رہتے ہیں، میں آپ کو بتا دوں، ایسا کوئی نہیں ہے کہ پہلی بار آ رہا ہو. اور اسرائیل میں بھی آگ لگتی رہتی ہے، لیکن یہ ابھی دونوں انسیڈنٹ ایک ساتھ ہوئے ہیں تو میں نے مکس کر کے آپ کو خبر دی. ایک اس کا پہلو اسرائیل میں آگ لگنے کا یہ بھی ہے، جو فلسطین کی وفا نیوز ایجنسی، سب سے بڑی اور اچھی نیوز ایجنسی، خبر آپ وہاں پڑھ سکتے ہیں جا کر. 17 مئی کو انہوں نے شام کو یہ ویڈیو شیئر کیا کہ اسرائیلی سیٹلر ملیشیا جو ہیں، انہوں نے رامن ویلی میں جو تل کرم میں آتا ہے، وہاں پر فلسطینیوں کے کھیتوں میں، زمینوں میں آگ لگائی. اور جب وہ آگ بجھانے جا رہے تھے تب انہیں اسرائیلی فورس نے روک لیا. اسرائیلی جو ملیشیا ہے اس نے ویسٹ بینک کی تلکارم میں حملہ کیا، آگ لگا دی. اسرائیل کی فورس وہیں کھڑی تھی، فلسطینی لوگوں کو آگ بجھانے سے روکتی رہی، آگ نہیں لگ. تو آگ کچھ اس طریقے سے بھی لگتی ہے کہ سیٹلرز، لیگل سیٹلرز، یہ غنڈے اگروادی آگ لگاتے ہیں، پھر یہ پھیلتے پھیلتے ان علاقوں تک بھی پہنچ جاتی جہاں انہوں نے آلریڈی قبضہ کیا ہوا ہے یا کھیتی لگائی بھی ہوتی ہے. فی الحال احمد غزالی نے کچھ تصویریں شیئر کی ہیں اسی آگ سے ریلیٹڈ، کتنی صحیح ہیں نہیں مجھے پتا، باقی دونوں میرے اتھینٹک سورس تھے. یہ جو ہیں انہوں نے بتایا کہ 3 ایئر کرافٹ لگے ہوئے ہیں فائر فائٹنگ کے، اسرائیل کے آگ بجھانے میں 20 فائر فائٹنگ ٹرکس لگے ہوئے ہیں. اور یہ آگ کی تصویریں ہیں، آگ جل رہی ہے اور جنگل میں پھیل سکتی ہے، ہوائیں تیز ہیں. اور یہ کچھ عمارتوں کے پاس بھی دھواں آ گیا ہے، سیٹلمنٹس ہیں، لہٰذا لوگوں کی جان بھی خطرے میں. یہ تیسرا ویو ہے سیٹلمنٹ کا. تو فی الحال اسرائیل میں بھی اس وقت حالات جو ہیں وہ تھوڑے سے خراب ہیں قدرت کے اعتبار سے. حالانکہ وہ طاقت کے ساتھ غزہ میں آگ لگا رہا ہے، غزہ پر بم برسا رہا ہے، لیکن ایک قدرت ہے اور اس قدرت کی طاقت ہر طاقت سے اوپر ہے. کیا کہیں گے. فی الحال
ہم تو کہتے ہیں کہ جنگ رک جائے، کسی کا بھی نقصان نہ ہو، لیکن یہ جنگ سے نہیں، قدرت سے ریلیٹڈ خبریں تھیں، آپ کو پہنچا دیں۔ شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔